ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ڈہرکی میں خبر دیندا ہلوں تا ڈہرکی لگے ریتی تھانے تے بھٹا برادری جو نوجوان جے اغوا خلاف احتجاج مظاہرو کیو وے ریتی تھانے جے سوی بھٹا برادری جے مان جو احتجاج مظاہرو احتجاج کندر رسول بخش بھٹو دھنی بخش بھٹو فوجی بھٹو جو چمن ہوتا اساں جو غلام نبی چاچڑ سان پلاٹ تے تکرار ہندڑ جے کرے اج ایوب بھٹو کے گھر جے بارا غلام نبی چاچڑ سند ساتھی کار ما اغوا کرے فرار تھین ہوڈا ایس ایچ او ریتی موکل تے ہجن کرے ڈی ایس پی اوبارڈو بدھائے تے اغوا بابت مکھے کا بھی جان نہ معلومات وٹھی بدائندس ہوڈا الزام ہیٹھا آئل غلام نبی چاچڑ بدھائے تے ایوب بھٹو تے بلوچستان کراچی میں کیس داخل تھی سکے تو ان کے پولیس کھڑی وی ہوجائے منجو ایوب سا پلاٹ تے تکرار ہندڑ ہو اغوا جو الزام منہ متھا کوڑو ہے مکھے کا بھی جان نہ پی پی اگوان یوسف بھٹو اڑا الزام لگائے مکھے پلاٹ تا ہتھ کھڑن چاہے تو میں نالو منظور احمد سیں میں مائٹرا قریبی پانجو محمد ایوب ان جا پان میں غلام نبی چاچاڑا محمد ایوب جو پان میں کو زمینی تکرار اج کو 8-9 سال پہرے ہلداڑا جو کو ہائی کورٹ کو تھی ہیٹ شیشن تک یہ کیس ہلداڑے پانجی انا ڈاڈائی جی خاطر جو کو غلام نبی چاچاڑا پرائیویٹ گاڑی میں ہن تے گھر جے باہر اچھی وہ گھر میں کھڑو گاڑی میں پرائیویٹ گاڑی میں آنے چھوکرے کے بھی دھکیا تھا پانجا گنڈا بھی گاڑی میں رکھی ایوب کے زخمی حالت میں کھڑایو الائے ہن ٹائم گم آ ہن ٹائم اصا ریتی تھانے تے آیا ہوں جو ایس ایچ او غیر حاضر وڈے منشی اصے یہ چھو اصے کا خبر ہی کون نہ خبر ہوجن کرے تقریباً ایک کلو میٹر وارتا جاتے تھے ایک کلو میٹر بھی نہ بڑھ دو تھانے جی اصانی پولیس آ وہ اصرو نہ چوندی آ تاجو مہنگا فلانی چائے آن فلانا چائے یہ انکار ہر شائی تو اصان مطالبہ یہ آ جے وڈو مسئلے بڑھان کو پولیس ایس ایس پی گھوٹکی اساں کے مہربانی کرے جان دے با تاجو فلانو مہنگا چاہیے اصل ان کی پوئر کرو جنا ترو برو تھوڑی گال تو وڈو ڈچو تھی پو ڈچے کو بچن کی خاطر اساں احتجاج اج ہتھے کدا کروں اساں مین روڈ تے جے مل اچھی آسے ان کو پو سارا پجی ویندا یار تاں کے چھا مسئلہ آ لہذا اساں سا انصاف تھے ونے حقی انصاف تھے ونے اساں سا بے ناکو انصاف تھے ونے ڈاڈا ہی آ گنڈا کر دیا حکومت چھا ہے اساں جا یہ بیان مہربانی کرے اساں سا انصاف کیو ونے بس مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com